बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे ऐसी लाइफ स्किल्स पर कि जो बच्चों को अपनी इब्तदाई उम्र में ही सीख लेनी चाहिए या वालिदैन और असातिज़ा को उन्हें सिखानी चाहिए। ये वो लाइफ स्किल्स हैं कि जो बच्चों को सारी ज़िंदगी फ़ायदा देंगी। हम जानते हैं कि बचपन या लड़कपन किसी हद तक बच्चों के लिए बेफिक्री की उम्र है और इसमें बच्चे ज़्यादातर खेलना और एंजॉय करना चाहते हैं। लेकिन दूसरी तरफ ये भी हकीकत है कि जो बच्चे अपने आने वाली ज़िंदगी को खूबसूरत बनाना चाहते हैं और बड़े होकर ज़िंदगी को एंजॉय करना चाहते हैं, उन्हें चाहिए कि वो अपनी इसी उम्र में कुछ ऐसी सलाहियतें हासिल कर लें, कुछ ऐसी महारतें हासिल कर लें कि जिसका उन्हें आने वाली ज़िंदगी में फ़ायदा हो। हम इन स्किल्स को लाइफ स्किल्स कहते हैं और इन्हें अव्वल उम्र में यानी इब्तदाई उम्र में सीख लेने का फ़ायदा ये है कि बच्चे के लिए वो सारी ज़िंदगी का एक एसेट बन जाती हैं और एक असासा बन जाती हैं और उनके काम आती हैं। बच्चों के लिए ये ज़रूरी है कि वो अपने वालिदैन और असातिज़ा की मदद से इन सलाहियतों को सीखें और उनको अपनाएं। सबसे पहली चीज़ जो बच्चों को सीखनी चाहिए वो है तंजीम वक्त यानी टाइम मैनेजमेंट की स्किल। एक ऐसी लाइफ स्किल है कि जो बच्चों को सीखनी चाहिए। हम ये जानते हैं कि बच्चे अपने वक्त का अमूमन ख्याल नहीं रख पाते, लिहाजा ये ज़रूरी है कि अपने 24 घंटों को बच्चे प्लान करें और उसे किसी बड़े बुजुर्ग से या घर के किसी वालिदैन में से किसी से या कोई भी शख्स जो इस बात को जानता हो कि वक्त की अहमियत क्या है उससे सीखने की कोशिश करें। वो बच्चे कि जो 24 घंटे हर लम्हे को एक ख़ास तरतीब से गुजारते हैं तो उनका वक्त ज़ाया नहीं होता और वो वक्त से ज़्यादा फ़ायदा उठा सकते हैं। इसके लिए आसान तरीका ये है कि बच्चों को आप कलाई की घड़ी यानी हैंड वॉच जो है वो तोहफे में दें और उसका इस्तेमाल सिखाएं। जब बच्चों के पास कलाई की घड़ी होगी तो वो बार बार वक्त देखेंगे और उस वक्त के लिहाज से अपने कामों को मैनेज करना सीख लेंगे। दूसरी अहम बात है कुकिंग। जी हाँ, कुकिंग यानी खाना पकाना एक ऐसी स्किल है कि जो हमारी सारी ज़िंदगी काम आती है। चूँकि हम इंसान हैं और अक्सर अपनी खुराक को पकाकर खाने को तरजीह देते हैं, लिहाजा खाना पकाना हर इंसान के लिए एक बहुत ही ज़रूरी लाइफ स्किल है, यानी सारी ज़िंदगी काम आने वाली महारत है। हम ये जानते हैं कि हमारी मशरिकी रिवायत में ख़ास तौर पर बच्चियों के लिए तो इसका बहुत एहतमाम किया जाता है कि उन्हें ज़िंदगी के दीगर कामों के साथ साथ खाना पकाना भी आए। लेकिन ये भी हकीकत है कि आजकल के दौर में बच्चों के लिए भी ये ज़रूरी है कि वो खाना पकाना सीखें। लिहाजा माओं को चाहिए कि कुछ ऐसी स्किल्स ज़रूर बच्चों को सिखाएं ताकि उन्हें अपनी उम्र में किसी भी वक्त खाना पकाना पड़े तो वो पका सकें। तीसरी अहम चीज़ मनी मैनेजमेंट यानी रुपए पैसे का इस्तेमाल बच्चों को सिखाना चाहिए और ये बिल्कुल इब्तदाई उम्र में ही सिखा देना चाहिए। हमें इस बात की कोशिश करनी चाहिए कि बच्चों को हम रुपए पैसे गिनना, उन्हें काउंट करना, उनकी मदद से ख़रीदारी करना सिखाएं। इस ज़िमन में आप बच्चों को एक कहानी सुना सकते हैं या आप खुद समझ सकते हैं कि एक बच्चा जो अपने वालिद से रोज़ाना एक बड़ी मिकदार में रकम लेता था पॉकेट मनी के तौर पर, उसको खर्च कर देता था। एक दिन बाप ने उसे सबक सिखाने के लिए, तजर्बा हासिल करने के लिए दिहाड़ी पर यानी डेली वेजेस पर भेजा और शाम को जो पैसे उसे मिले तो वो उसके सामने एक गहरे कुएं में फेंक दी। बच्चा बहुत परेशान हुआ और उसने कहा कि बाबा आपने ये क्या कर दिया है, मेरी दिन भर की मेहनत की कमाई को ज़ाया कर दिया। तो बाप ने प्यार से उसे समझाया कि बेटा मैं आपको यही समझाना चाहता हूँ कि माँ बाप भी बहुत मेहनत से पैसा कमाते हैं, तो हमें चाहिए कि हम इस पैसे को ज़ाया ना करें। तो हमें कोशिश ये करनी चाहिए कि बच्चों को मनी मैनेजमेंट सिखाएं। चौथी चीज़ एंटरप्रेन्योरशिप स्किल्स यानी कारोबार करना बच्चों को सिखाइए। अब ये बात बहुत ज़रूरी है, हमें ये खुद समझ लेना चाहिए कि कारोबार या पैसा कमा लेना बच्चों के लिए एक हुनर की हैसियत रखता है और आजकल के जदीद दुनिया में कम उम्री में ही बच्चे इस काबिल होते हैं कि वो कारोबार को शुरू करते हैं और ऐसी ऐसी कंपनीज मौजूद हैं कि जो बच्चों को रोज़गार फराहम कर सकती हैं। हमें कोशिश ये करनी चाहिए, बच्चों को ये बात बतानी चाहिए कि तालीम का कोई ऐसा ताल्लुक नहीं है कि आपने पढ़ लिख कर नौकरी पर जाना है। अगर आप पैसे कमाना चाहते हैं तो उसके लिए अलग से महारतें सीखनी होंगी और उसके लिए 12, 14 या 16 साल की तालीम का पाबंद रहने की कोई ज़रूरत नहीं है। उन महारतों को अलग से सीखने की कोशिश करनी चाहिए। आप कोशिश कीजिए कि बच्चों को ऐसी चीज़ें बनाएं, जैसे स्कूल के फंक्शंस होते हैं
ان میں بچے سٹال لگائیں اور ان اشیاء کو فروخت کریں جو انہوں نے خود بنائی ہوں۔ اس سے بچوں کو یہ اندازہ ہوگا کہ یہ بائنگ اور سیلنگ کیا ہوتی ہے، خریدنا اور بیچنا کیا ہوتا ہے، کاروبار کیا ہوتا ہے، تجارت کیا ہوتی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے بہت برکت تجارت میں رکھی ہے، تو ہمیں بھی بچوں کو یہ چیز سکھانی چاہیے۔ پانچویں اور اہم چیز ہے صفائی۔ جی ہاں، صفائی ایک ایسی ضروری سکل ہے کہ کسی بھی کام کو آپ سکھا رہے ہوں تو اس کے ساتھ ساتھ بچوں کو صفائی سکھانی چاہیے۔ اپنے آس پاس کی اشیاء کو صاف ستھرا رکھنا، انہیں مینج رکھنا، انہیں سلیقے سے رکھنا، بچوں کے لیے، بچیوں کے لیے یہ ایسی سکلز ہیں جو ساری زندگی ان کے کام آتی ہیں اور ان کے کام میں خوبصورتی پیدا کرتی ہیں۔ چھٹی اہم چیز ڈرائیونگ۔ ڈرائیونگ کا مطلب یہ ہے کہ ایک ایسی سکل اس وقت ڈرائیونگ ہے کہ جو زندگی میں جس کا واسطہ ہر بچے کو کسی نہ کسی صورت میں پیش آتا ہے۔ وہ گاڑی چلاتا ہے، وہ بائک چلاتا ہے، وہ اسی طرح سے سائیکل چلاتا ہے، بچے ہوں بچیاں ہوں۔ تو اس وقت کے دور کے لیے یہ ایک بڑی لائف سکل ہے، اور خاص طور پر ہمیں ڈرائیونگ ایک ایسی سکل ہے کہ جس سے زندگی میں بھی رکاوٹوں کا مقابلہ کرنا آتا ہے۔ ہمیں کوشش یہ کرنی چاہیے کہ ابتدائی عمر سے ہی بچوں کو، جیسے چھوٹی سائیکل ٹرائسیکل جو ہوتی ہے اس سے لے کر اور بڑی سائیکل تک بچوں کو چلانا سکھائیں۔ اسی طرح سے ہمیں ڈرائیونگ سکھاتے ہوئے خاص طور پر جس بات پر دھیان دینا ہے، بچوں کو یہ سکھانا ہے کہ ڈرائیونگ کے کچھ اصول ہوتے ہیں، کچھ قواعد و ضوابط ہوتے ہیں کہ جن کے ذریعے سے ڈرائیونگ کی جاتی ہے۔ تو یہ ساری چیزیں ہمیں بچوں کو سکھانی چاہیے۔ ساتویں اور اہم لائف سکل ہے فوکس کرنا، یعنی کسی بات پر کنسنٹریٹ کرنا، کسی بات پر توجہ مرکوز کرنا۔ بچوں کو یہ بتائیے کہ زندگی میں جب بھی ہم کوئی کامیابی حاصل کرتے ہیں تو فوکس کر کے توجہ سے کسی کام کو ہم سیکھتے ہیں، اسے ایکسیلنٹ انداز میں یا بہترین انداز میں کرتے ہیں، تبھی ہمیں کامیابی نصیب ہوتی ہے۔ اگر ہمارا فوکس ٹھیک نہیں ہوگا تو ہمیں کامیابی حاصل نہیں ہو سکے گی۔ اس وقت یہ سکل سکھانا اس لیے بھی ضروری ہے کہ سوشل میڈیا کی وجہ سے یا ادھر ادھر کی جو رنگا رنگ چیزیں ہیں ان کی وجہ سے بچوں کا فوکس بہت ڈسٹرب ہو گیا ہے۔ بچے کسی کام پر توجہ نہیں دے پاتے، کسی صلاحیت کو حاصل کرنے کے لیے جو مطلوبہ وقت ہے، جو ایفرٹ ہے، کنسنٹریٹڈ ایفرٹ ہے، وہ بچے نہیں کر پاتے۔ تو ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ بچوں کو یہ چیزیں سکھائیں۔ ایک اس کا نقصان یہ ہو رہا ہے بچوں کی کنسنٹریشن ڈائیورٹ ہونے کا کہ بچے والدین کو دھوکہ دیتے ہیں یا ٹیچرز کو دھوکہ دیتے ہیں، ان کے سامنے ایسا دکھاتے ہیں کہ ہم کام کر رہے ہیں لیکن دراصل وہ کام نہیں کر رہے ہوتے۔ تو ہمیں بچوں کی ہیلپ کرنی چاہیے اور انہیں یہ بتانا چاہیے کہ جب تک وہ توجہ دینا یا فوکس کرنا نہیں سیکھیں گے وہ کوئی کریٹیو کام نہیں کر سکتے، کوئی بڑا کام نہیں کر سکتے۔ لہٰذا فوکس کرنا بچوں کو سکھانا پڑے گا اور یہ بڑی ہی ضروری سکل ہے۔ آٹھویں امپورٹنٹ بات ہے کمیونیکیشن، یعنی بات کرنا، رابطہ کرنا، دوسروں سے کنیکٹڈ رہنا۔ یہ وہ صلاحیت ہے کہ جس کا آج کے دور میں بلکہ کسی بھی دور میں انکار نہیں کیا جا سکتا۔ کمیونیکیشن یا رابطہ، اس کی بہت ساری صورتیں ہیں۔ بالمشافہ گفتگو ہے، انٹرنیٹ کے ذریعے، ریٹن جو اس میں ہو سکتی ہے کمیونیکیشن۔ تو ہر صورت میں بچے کو اچھے انداز سے بولنا، بات کرنا، اپنی بات کو وضاحت سے پیش کرنا، مؤثر انداز اختیار کرنا اور اس کے لیے ایسی چیزوں کا سہارا لینا جن سے جو آڈینس ہے یا مخاطبین ہیں وہ بات کو سن سکے، کنونس ہو سکے، سمجھ سکے، یہ سکھانا چاہیے۔ نائنتھ امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ بچوں کو دوسروں کی مدد کرنا سکھانا چاہیے۔ ہمیں بچوں کو یہ بتانا چاہیے کہ دراصل جو بھی کامیابی اس دنیا میں انسان حاصل کرتے ہیں وہ کامیابی محتاج ہے دوسروں کی مدد کی۔ جو کامیابی ہمیں ملے گی وہ کامیابی بھی دراصل دوسروں کی مدد سے ہمیں حاصل ہوگی۔ اور اسی طرح ہمیں بھی یہ کوشش کرنی چاہیے کہ جیسے ہمیں کامیابی ملی ہے ہم دوسرے لوگوں کو، اپنے ساتھیوں کو، اپنے دوستوں کو، اپنے بہن بھائیوں کی مدد کریں تاکہ وہ بھی زندگی میں کامیاب ہو سکیں۔ یہ اس دور کی ایک بہت ہی اہم سکل ہے، ایک ایسی لائف سکل ہے کہ جو ساری زندگی بچوں کے کام آئے گی۔ 10ویں اور آخری بات جو کم امپورٹنٹ نہیں ہے، بہت امپورٹنٹ ہے، اور وہ یہ ہے کہ بچوں کو ایڈونچر یا ریکریشن، یعنی ایڈونچر کرنا اور خود لطف اندوز ہونا سکھانا چاہیے۔ ہمیں بچوں کو ایسا دبو نہیں بنانا کہ وہ زندگی میں کچھ نہ کر سکیں، اپنے شہر سے، اپنے گلی محلے سے باہر نہ نکلیں۔ اس سے بچے چھوٹے رہ جاتے ہیں، ان کا ویژن براڈ نہیں ہوتا۔ ہمیں چاہیے کہ بچوں کو ہم یہ سکھائیں کہ زندگی میں ایڈونچر ہوتا ہے، اس کے لیے سفر کرنا پڑتا ہے، اور سفر کو انجوائے کرنا، موسم کو انجوائے کرنا، لینڈسکیپس کو دیکھنا، مختلف جگہوں پر جانا،
تاریخی جگہوں پر جانا، مشہور جگہوں پر جانا، یہ سب ضروری ہے تاکہ آپ زندگی کو انجوائے کر سکیں اور اپنے ویژن کو بڑا کر سکیں۔ تو ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ یہ ساری 10 کی 10 لائف سکلز ہم بچوں تک منتقل کریں۔ آپ کا بہت شکریہ، آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے اور مزید ویڈیوز کے لیے کمنٹس میں ہمیں بتائیے۔ اسی طرح سے ماہنامہ تعلیمی قیادت جو ہمارا اسکولوں کے پرنسپلز اور وائس پرنسپلز یا مینجمنٹ کے لیے میگزین ہے، آپ اس کو بھی سبسکرائب کر سکتے ہیں۔ بہت شکریہ۔